یا اللہ تیرے نام کے ساتھ میں مرتا ہوں اور تیرے نام کے ساتھ جیتا ہوں. بچوں کو سکھائیں اگر اللہ کا اذن نہ ہو, اگر اس کی اجازت نہ ہو, اگر اس کی قدر نہ ہو, تو نہ ہی آنکھیں بند ہو سکتی ہیں اور نہ ہی آنکھیں کھل سکتی ہیں. اے میرے مالک, میری عبادت کا معاہدہ آج سٹارٹ ہے تمہارا ایک نئے دن کے ساتھ. آپ رات کو سوتے ہیں تو کہتے ہیں اللہم بسمک اموت واحیا, یا اللہ تیرے نام کے ساتھ میں مرتا ہوں اور تیرے نام کے ساتھ جیتا ہوں. بچوں کو سکھائیں کہ ہم رات کو سوتے ہیں, یہ دعا پڑھنا کیوں ضروری ہے, یہ کیوں سکھائی گئی ہے؟ یہ بتانے کے لیے اس سوتے ہوئے دل کو کہ اگر میرے رب کا نام نہ ہو تو تم مر بھی نہیں سکتا اور اٹھ بھی نہیں سکتا. اگر اللہ کا اذن نہ ہو, اگر اس کی اجازت نہ ہو, اگر اس کی قدر نہ ہو, تو نہ ہی آنکھیں بند ہو سکتی ہیں اور نہ ہی آنکھیں کھل سکتی ہیں. صبح اٹھو گے تو کہو گے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اس میں کہاں مدد مانگی ہے آپ نے, اس میں کہاں آپ نے رزق مانگا ہے؟ یہ دعا کیوں سکھائی گئی ہے کہ کہیں صبح اٹھ کے یہ مت سمجھنا کہ تیرا کوئی کمال ہے. الحمدللہ الذی, تمام تعریفیں یا اللہ تیری ہیں. احیانا, تو نے زندہ کیا ہے. بعدما اماتنا, پھر میری تذلیل ہے کہ اس کے بعد کہ جب تو نے مجھے مار دیا تھا. والیہ النشور, اے میرے مالک, میری عبادت کا معاہدہ آج سٹارٹ ہے تمہارا ایک نئے دن کے ساتھ. تیری ہی طرف واپس لوٹ کر آنا ہے, تیری ہی طرف ہمیں آنا ہے.